علی علم والے عامل بابا مدد علی شاہ، محبوب آپ کے قدموں میں، محبوب کے لیے تعویذ، شوہر کے لیے تعویذ، طلاق کا مسئلہ، طلاق کے لیے تعویذ، طلاق کروانی ہو یا رکھوانی ہو، من پسند شادی کا مسئلہ، من پسند رشتے کا مسئلہ، ابھی رابطہ کریں اور مراد پائیں، بابا مدد علی شاہ۔